السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستو، ویلکم ٹو بلال معین چینل۔ کل جو دو دن سے میں ویڈیوز بنا رہا ہوں کوارنٹائن کی، اس پہ سب سے زیادہ جو سوال لوگ پوچھ رہے ہیں وہ ہے سستا کوارنٹائن سینٹر، کیونکہ یہ وقت کی ضرورت بھی آف کورس۔ یہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں میجورٹی ان میں سے زیادہ تر مطلب محنت کش لوگ ہیں، اور وہ لوگ ہیں جو آف کورس یہاں پہ پیسہ کمانے آتے ہیں، اور ان کو سب سے سستا اور سب سے ریزنیبل کوارنٹائن سینٹر چاہیے تاکہ ان کا یہ جو ایکسٹرا خرچہ ہے یہ کم سے کم ہو سکے۔ سو اسی کی تلاش میں نکلا ہوں میں آج انشاءاللہ۔ امید ہے کہ جب میں واپس آؤں گا یہ قصہ نمٹا کے تو میں آپ کو اپڈیٹ دوں گا کہ سستا ٹکاؤ جس میں آپ کا کھانا بھی ہو، آپ کی ایئرپورٹ سے لے کے کوارنٹائن سینٹر تک اپنا ٹرانسپورٹیشن بھی ہو، اکوموڈیشن بھی ہو۔ میں کوشش یہ کروں گا کہ 100 سے نیچے آپ کے 8 دن کا 3 ٹائم کا کھانا، آپ کی ٹرانسپورٹیشن اور آپ کی اکوموڈیشن نمٹ جائے۔ سو آپ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کرتا ہوں، انشاءاللہ ہم اس کا کوئی اچھا سا سستا سولوشن ڈھونڈ لیں گے۔ نارملی ابھی لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ 15 ریال پر ڈے 20 ریال پر ڈے نارمل سے نارمل یہ بن رہا ہے، لیکن میں یہ کوشش کروں گا کہ اس سے کم میں آپ کو کوئی انٹروڈیوس کرواؤں تاکہ لوگوں کی کم از کم یہ جو ایکسٹرا برڈن ہے یہ کم سے کم ہو سکے۔ اور آپ لوگ بھی اگر جانتے ہیں کوئی ایسا سستا مطلب انڈر 100 سے نیچے والا تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا تاکہ لوگوں کو ہم سپورٹ کریں زیادہ سے زیادہ۔